बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मैं एम अली आप सभी का हैदरी स्टडी पॉइंट यूट्यूब चैनल पे खैर मकदम करता हूँ। झारखंड पीजीटी का मॉडल पेपर हम हल कर रहे थे। अब तक हमने 60 सवालात हल करा दिए हैं। आप हमारी पिछली क्लासेस देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट मौजूद है। आज हम मज़ीद अहम सवालात हल करेंगे। ये सवालात झारखंड पीजीटी के नाम से तो हल कराए जा रहे हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये सवालात एलटी ग्रेड या जीआईसी लेक्चरर में नहीं पूछे जा सकते हैं। पूछे जा सकते हैं क्योंकि आपके सिलेबस में मरसिया शामिल है। मरसिया से सवालात होंगे। आपके सिलेबस में कसीदा शामिल है, कसीदा से सवालात होंगे। आपके सिलेबस में नाविल और अफसाने शामिल हैं, तो नाविल और अफसानों से भी सवाल होंगे। तो इस लिहाज से ये क्लास बहुत ज़्यादा अहम है। क्वेश्चन नंबर 60 है। ये सवाल पिछली क्लास में हमने हल कराया था, फिर भी इसको एक बार फिर से बता के मज़ीद सवालात हल करते हैं। उम्र गुजरी है इसी दश्त की सयाही में, 5वीं पुश्त है शब्बीर की मद्दाही में। तो ये जो बैत है किसका है? तो ये मीर अनीस का है। मीर अनीस का एक मरसिया है। नमके खाने तकल्लुम है फसाहत मेरी, नातिके बंद हैं सुन सुन के बलागत मेरी, रंग उड़ते हैं वो रंगी है इबारत मेरी, शोर जिसका है वो दरिया है तबीयत मेरी, उम्र गुजरी है इसी दश्त की सयाही में, 5वीं पुश्त है शब्बीर की मद्दाही में। ये इनका मशहूर मरसिया है। 101 अशार पे मुश्तमिल है, मुसद्दस की हैयत में है, यानी कि ये जो बैत है मीर अनीस का है। अब बात मीर अनीस की कर लेते हैं। फैज़ाबाद में सन 1802 ईस्वी में पैदा हुए। इब्तदाई तखल्लुस इनका हज़ी था। बाद में इन्होंने नासिक के कहने पे अपना तखल्लुस अनीस कर लिया। इन्होंने मरसिया पढ़ने के लिए कुछ शहरों का सफ़र किया। किन किन शहरों का सफ़र किया वो आपसे पूछा जाता है। तो फैज़ाबाद, चूँकि फैज़ाबाद में पैदा हुए थे, लखनऊ में बस गए थे, तो फैज़ाबाद, लखनऊ, अज़ीमाबाद यानी पटना, बनारस और हैदराबाद, इन शहरों में इन्होंने सफ़र किया था। हाल ही इनके बारे में लिखते हैं कि अनीस के हर लफ्ज़ और हर मुहावरे के आगे सर को झुकाना पड़ता है। और इसके अलावा आतिश इनके बारे में कहते हैं कि मीर अनीस का लौंडा आफतें ढा रहा है। तो ये हैं मीर अनीस। इनका ये एक बैत है कि उम्र गुजरी है इसी दश्त के सयाही में, 5वीं पुश्त है शब्बीर की मद्दाही में। अगला सवाल कि दफ्तर मातम ये किसकी किताब है? तो ये मिर्ज़ा दबीर की है। इनका असली नाम सलामत अली था। कहाँ पैदा हुए थे? दिल्ली में पैदा हुए थे। ठीक है, दिल्ली में पैदा हुए 1803 ईस्वी में, और इनका इंतकाल लखनऊ में हुआ था 1875 ईस्वी में। दफ्तर मातम के नाम से इनके कलाम का मजमुआ है, ये आप याद रखिएगा। दबीर का रंग काला था, जिसकी वजह से मीर अनीस इन्हें हज़रत यूसुफ कहते थे। इमदाद इमाम असर का एक कौल काफ़ी ज़्यादा अहम है, अनीस और दबीर दोनों से मुताल्लिक़ है। पिछला सवाल अनीस से था, ये सवाल दबीर से, तो मैं चाह रहा हूँ वो शेर आपको सुना दूँ कि अनीस व दबीर ने उर्दू रुबाई निगारी की शर्म रख ली। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मिर्ज़ा दबीर कहाँ पैदा हुए? अभी मैंने बताया 1803 में दिल्ली में ये पैदा हुए। इनका इंतकाल 1875 में लखनऊ में हुआ। मिज़राब शहादत ये क्या है? मरसिया है। किसका मरसिया है? तो मिज़राब शहादत मरसिया जमील मजहरी का है। अब जमील मजहरी के बारे में भी कुछ अहम बातें मैं बता देता हूँ। इनका असली नाम सैयद काजिम अली था और ये बिहार में पैदा हुए थे। ठीक है, और इनका इंतकाल 1980 में मुजफ्फरपुर में हुआ था। जमील मजहरी की शायरी के उस्ताद वहशत कलकत्तवी थे।
جمیل مظہری نے اخبار الہند، روزنامہ عصر جدید نکالا۔ فکر جمیل، وجد جمیل، عرفان جمیل اور نقش جمیل یہ ان کے مجموعہ کلام ہیں۔ کوشچن نمبر 64 پہ آتے ہیں۔ اگر سودا نہ ہوتے تو اردو قصیدے کو زیر بحث لانا بھی فضول ہوتا۔ یہ جو قول ہے کس کا ہے؟ امداد امام اثر کا ہے۔ اب باقی آپشن بھی ڈسکس کر لیتے ہیں۔ مصحفی کا قول کیا ہے؟ مصحفی کہتے ہیں کہ سودا اردو قصیدے کے نقاش اول ہیں۔ عبدالسلام ندوی کے مطابق سودا اردو قصیدہ نگاری میں سب کے سرخیل ہیں۔ احتشام حسین سودا کے بارے میں لکھتے ہیں کہ وہ اپنی قلم کی نوک کو زہر میں بجھا لیتے تھے اور آگ سے لپٹیں نکلنے لگتی تھیں۔ ٹھیک ہے، اگر سودا نہ ہوتے تو قصیدے کو زیر بحث لانا فضول ہوتا۔ یہ بات امداد امام اثر کی ہے۔ ان کی کتاب کا نام ہم نے دن میں آپ کو بتایا تھا۔ کیا بتایا تھا؟ کمنٹ میں ایک بار لکھ دیجئے۔ ان میں سے کون سا قصیدہ ہجویہ ہے؟ ہجویہ یعنی جس میں کسی کی برائی بیان کی گئی ہے۔ باب الجنت یہ تو مدحیہ ہے حضرت علی علیہ السلام کے شان میں۔ تضحیک روزگار یہ گھوڑے کی ہجو میں سودا نے لکھا، یہ ایک ہجویہ قصیدہ ہے۔ زہ نشاط اگر کیجئے اسے تحریر، تو یہ جو مصرع ہے یہ کس کے قصیدے کا مصرع ہے؟ ذوق کے۔ یہ کس کے مدح میں لکھا گیا تھا؟ بہادر شاہ ظفر کی تعریف میں۔ جب بہادر شاہ ظفر بیمار تھے تو بیمار سے شفا یاب ہوئے تو صحت یابی کے وقت یہ قصیدہ ذوق دہلوی نے لکھا تھا، جو کہ 3 مطلوں پہ اور 100 اشعار پہ مشتمل ہے۔ ذوق دہلوی کو خاقانی ہند کا خطاب کس نے دیا تھا؟ تو اکبر شاہ ثانی نے ذوق کو خاقانی ہند کا خطاب دیا، یعنی کہ آپشن بی درست ہوگا۔ عوامی شاعر کی حیثیت سے کسے جانا جاتا ہے؟ دیکھیے نیچے سے دیکھتے ہیں۔ جوش ملیح آبادی یہ کیا ہیں؟ شاعر شباب اور شاعر انقلاب ہیں۔ علامہ اقبال یہ مرشد سیاسی ہیں اور حکیم الامت ہیں اور شاعر مشرق ان کو کہا جاتا ہے۔ اکبر الہ آبادی کو لسان العصر کہا جاتا ہے اور نذیر اکبر آبادی یہ عوامی شاعر کی حیثیت سے جانے جاتے ہیں، تو آپشن اے درست ہوگا۔ کوشچن نمبر 69 نظیر کی نظم کلجگ کو کس نے روسو کے معاشرتی عہد نامہ کے مماثل قرار دیا ہے؟ تو مجنو گورکھپوری نے۔ آپشن بھی درست ہوگا۔ پریم چند کا افسانہ پوس کی رات کس رسالے میں پہلی بار شائع ہوا؟ تو رسالہ مادھوری سے یہ پہلی بار شائع ہوا تھا۔ کہاں سے؟ لکھنؤ سے۔ یہاں پہ آپ دیکھ پا رہے ہوں گے ایکسپلینیشن دیا ہوا ہے کہ پریم چند کا افسانہ پوس کی رات لکھنؤ کے ہندی ماہنامہ مادھوری سے 1930 میں شائع ہوا۔ اردو کے ان کے افسانوی مجموعہ پریم چالیسی کا جو حصہ 2 ہے اس میں یہ افسانہ شامل ہے۔ اس افسانے کے جو دیگر کردار ہیں ان میں ہلکو، منی، شہنہ اور جبرا جو کہ کتا ہوتا ہے، یہ سب ہیں۔ حمیدہ یہ کس افسانے کا کردار ہے؟ تو چوتھی کے جوڑے کا کردار ہے۔ اب چوتھی کا جوڑا کس کا ہے؟ عصمت چغتائی کا ہے۔ پرندہ پکڑنے والی گاڑی یہ غیاث احمد گدی کے۔ کالو بھنگے تو آپ جانتے ہی ہیں کرشن چندر کا ہے اور خاندان کی نا کی یہ شین اختر کا ہے۔ حمیدہ جو کردار ہے یہ عصمت چغتائی کے افسانے کا ناول نہیں، افسانے چوتھی کے جوڑے کا کردار ہے۔ اس افسانے کے دیگر کردار میں کبرا ہے، راحت وغیرہ ہیں۔ دیہی زندگی پر کس نے افسانے لکھے؟
دیہی زندگی پر افسانے لکھے منشی پریم چند نے۔ ان کا اصلی نام دھنپت رائے تھا۔ 1880 میں بنارس کے پاس لمحی گاؤں میں پیدا ہوئے اور 1936 میں ان کا انتقال ہوا۔ پریم چند نے محنت کش عوام کو افسانے کا ہیرو بنا دیا۔ یہ جو قول ہے کس کا ہے؟ تو سید احتشام حسین کا ہے۔ آپشن بھی درست ہوگا۔ دیکھیے، پریم چند کو چلتا پھرتا گاؤں کہا گیا۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ منشی پریم چند کو چلتا پھرتا گاؤں کس نے کہا تھا؟ تو رشید احمد صدیقی نے کہا تھا۔ اگر کوئی پریم چند کے ہندوستان کا مطالعہ کرنا چاہتا ہے تو اس کو گودان پڑھنا چاہیے۔ یہ بات کس نے کہی تھی؟ سلام سندیلوی نے کہی تھی۔ شرافت پریم چند کے قلم کی جان اور روح انسانیت کی بیداری ان کے افسانوں کا عنوان ہے، عبد الماجد دریابادی نے کہا تھا۔ کوشچن نمبر 74 پہ آتے ہیں۔ کرشن چندر کا کون سا افسانوی مجموعہ جو ہے وہ فسادات پر مبنی ہے؟ دیکھیے، ان داتا یہ کہتے بنگال پہ مبنی ہے۔ تو جو ہم وحشی ہیں، یہ افسانوی مجموعہ یہ فسادات کے موضوع پہ لکھا گیا تھا۔ اس میں 10 افسانے شامل ہیں۔ ٹھیک ہے، پہلی بار 1948 میں یہ شائع ہوا تھا۔ اب اس میں جو 10 افسانے شامل ہیں وہ کون کون سے ہیں؟ سوال پیدا ہوتا ہے۔ تو میں آپ کو باری باری سے ہم وحشی ہیں کہ 10 افسانے بول کے بتا رہا ہوں۔ پہلا اندھے، دوسرا لال باغ، تیسرا امرتسر آزادی سے پہلے، چوتھا امرتسر آزادی کے بعد، پانچواں پشاور ایکسپریس، چھٹا ایک طوائف کا خط، چھٹا جیکسن، اس کے بعد آٹھواں دوسری موت، اس کے بعد دل کا چراغ، پھر لالا گھسیٹا رام۔ یہ سبھی کردار ہیں، ٹھیک ہے، کرشن چندر کے۔ ہم وحشی ہیں کہ یہ سبھی افسانے ہیں، 10 افسانے ہیں، 1948 میں یہ شائع ہوئے۔ راجندر سنگھ بیدی کا پہلا افسانوی مجموعہ کون سا ہے؟ دانا و دام ہے۔ بیدی کا پہلا افسانوی مجموعہ دانا و دام ہے۔ تو بیدی کے جو دیگر افسانوی مجموعے کون کون سے ہیں؟ گرہن ہے، کوکھ جلی ہے، اپنے دکھ مجھے دے دو ہے، ہاتھ ہمارے قلم ہوئے ہے، اور مکتی بودھ ہے۔ بیدی نے ایک ہی ناول لکھا، ناول کا عنوان ہے ایک چادر میلی سی۔ یہ ناول لاہور سے شائع ہونے والے رسالہ نقوش میں 2 قسطوں میں 1960 میں شائع ہوا تھا اور 1962 میں یہ کتابی صورت میں شائع ہوا۔ کوشچن نمبر 76، اردو میں شعور کی رو تکنیک کا استعمال پہلی بار کس ناول میں ہوا؟ تو سجاد ظہیر کا ناول ہے لندن کی ایک رات۔ اس میں شعور کی رو تکنیک کا استعمال پہلی بار ہوا۔ حالانکہ قرۃ العین حیدر نے بھی اپنے ناولوں میں شعور کی رو تکنیک کا استعمال بہت اچھے انداز میں کیا ہے۔ ٹھیک ہے، قرۃ العین حیدر یہ جیمز جوائس اور ورجینیا وولف سے بہت زیادہ متاثر تھیں۔ ان کو گیان پیٹھ ایوارڈ ملا ہے۔ میرے بھی صنم خانے، سفینہ غم دل، یہ سب ان کے ناول ہیں۔ آگ کا دریا ہے، آخر شب کے ہم سفر، کار جہاں دراز، سب قرۃ العین حیدر کے ہیں۔ اور لندن کی ایک رات سجاد ظہیر کا ناول ہے جو کہ 1939 میں شائع ہوا اور اس میں شعور کی رو تکنیک کا استعمال ہوا ہے۔
क्वेश्चन नंबर 77, शेख अली वजूदी या शेख वजूदी ये किस नावल का किरदार है? फिरदौस बरी का किरदार है। अच्छा, फिरदौस बरी जो है ये एक तारीख़ी नावल है। अब्दुल हलीम शरर का ये नावल है और शरर एक तारीख़ी नावल लिखने के लिए जाने जाते हैं। दिलचस्प, मुल्कुल अज़ीज़, वर्जीनिया, ये सब इनके अहम नावल हैं। मेवाए तल्ख, शहीद वफा, ये इनके ड्रामे हैं। गुज़िश्ता लखनऊ से नाम की इनकी एक तारीख़ की किताब है जो कि बहुत अहम है। अच्छा, फिरदौस बरी का सन तसनीफ़ कभी कभी पूछ लिया जाता है, तो 1899 ईस्वी में फिरदौस बरी शाये हुई थी। शमूल अहमद का नावल है महामारी, इसका मौजू क्या है? फसादात है। लखनऊ का शाही स्टेज, ये इसके मुसन्निफ़ कौन है? तो मसूद हसन रिज़वी अदीब। मसूद हसन रिज़वी अदीब ने ही फ़ाइज़ को शुमाली हिंद का पहला साहिब दीवान शायर तस्लीम किया है, जो कि बाद में फ़ाइज़ देलवी को पहला साहिब दीवान शायर मसूद हुसैन ख़ान ने माना, लेकिन बाद में मोहम्मद कुली कुतुब शाह को उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर तस्लीम कर लिया गया। ऐसी सिनफ़ सुख़न कौन सी है जिसमें 3 मिसरे होते हैं? तो वो है हाइक्यू। ये कदीम जापानी सिनफ़ सुख़न है, इसमें 3 मिसरे होते हैं और 17 अरकान होते हैं। मुक़द्दमा शेर व शायरी को उर्दू का पहला मैनिफेस्टो किसने करार दिया? तो आले अहमद सरूर ने। मौलवी अब्दुल हक ने इसे क्या कहा था? उर्दू शायरी का पहला नमूना कहा था। अब मुक़द्दमा शेर व शायरी कब लिखी गई? ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जा चुका है। तो मुक़द्दमा शेर व शायरी 1893 ईस्वी में हाली ने लिखी थी, जिसमें उनके तनकीदी नज़रियात देखने को मिलते हैं। मुक़द्दमा शेर व शायरी के बारे में कुछ अहम बातें मैं आपको बता देता हूँ। जैसे अबुल्लैथ सिद्दीकी कहते हैं कि मुक़द्दमा शेर व शायरी तनकीद में अपनी मिसाल आप है। अजीज़ अहमद कहते हैं कि हाली का मुक़द्दमा शेर व शायरी तनकीद के उर्दू तनकीद के हाली का मुक़द्दमा शेर व शायरी उर्दू तनकीद के जदीद दौर का और उनका कलाम उर्दू शायरी के नए दौर का बाकायदा आगाज़ है। अब्दुर्रहमान बिजनौरी कहते हैं कि हाली का दीवान हाली का मुक़द्दमा फ़न शायरी और उर्दू शायरी पर ज़बान उर्दू में सबसे आला पाए की तनकीद है। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 81, बरगे ने ये किसका शेरी मजमुआ है? तो नासिर रज़ा काज़मी का है। दिल का उजड़ना सहल सही, बसना सहल नहीं जालिम, बस्ती बसना खेल नहीं, बसते बसते बस्ती है। ये जो शेर है फ़ानी बदायूनी का है। इब्तिदाई तखल्लुस इनका शौकत था, पूरा नाम शौकत अली है। ज़ैल में से कौन सा नावल प्रेमचंद का नहीं है? मैदान अमल है, पर्दा मजाज भी है, गबन भी है, लेकिन ऐवान गज़ल नहीं है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ऐवान गज़ल किसका नावल है? तो जीलानी बानो का है। जीलानी बानो का एक अफसाना बहुत ज़्यादा मशहूर है, मोम की मरियम। ज़मीने चमन गुल खिलाती है क्या क्या, बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे, नगोरे सिकंदर है ना कब्र दारा, मिटे नामियों के निशां कैसे कैसे। ये दोनों अशार मैंने पढ़े, ख्वाजा हैदर अली आतिश के हैं। इनको उर्दू शायरी का हाफिज़ कहा जाता है। इनको अखलाकी शायरी का बादशाह करार दिया गया है।
ان کے نزدیک شاعری مرصد سازی ہے. یہ کہتے ہیں کہ بندشی الفاظ جڑنے کے نگوں سے کم نہیں، شاعری بھی کام ہے آتش مرصد ساز کا. اٹھ گیا بہمن ادے کا چمنستاں سے عمل. تو یہ جو شعر ہے، یہ جو مصرع ہے، کس ان بشر سے تعلق رکھتا ہے؟ تو یہ قصیدے کا مصرع ہے. اور یہ کس کا قصیدہ ہے؟ تو یہ قصیدہ سودا کا ہے. کس کی مدح میں ہے؟ امام علی علیہ السلام کی مدح میں ہے. اور بہمن ادے کسے کہتے ہیں؟ یہ ایرانی مہینوں کا نام ہے. کہ شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے، رن ایک طرف چرکے کہن کانپ رہا ہے. تو یہ جو دو مصرے ابھی ہم نے پڑھے کس کے ہیں؟ تو مرزا دبیر کے ہیں. اب یہ جو آپ نے ابھی پڑھا، میں چاہتا ہوں کہ یہ پورا ایک بند 6 مصرے جو مسدس کے ہیں وہ آپ کو سنا دوں. کہ شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے، رن ایک طرف چرکے کوہن کانپ رہا ہے، ہر کسرے سلاطین زمن کانپ رہا ہے، رن ایک طرف چرکے کوہن کانپ رہا ہے. جبریل لرزتے ہیں سمیٹے ہوئے پر کو. ایک مصرع بھول گیا، یاد ہو تو آپ لوگ کمنٹ میں لکھ دیجئے گا. حیدر کے پسر کو آخری میں ہے، اور پھر ہے جبریل لرزتے ہیں سمیٹے ہوئے پر کو. بہرحال چلیے آگے بڑھتے ہیں. کوشچن نمبر 88. یہودی کی لڑکی، سید حوث، یہ دونوں ڈرامے ہیں. کس کے ہیں؟ آغا اشرف کاشمیری کے. اردو ڈرامے کا شیکسپیئر ان کو کہا جاتا ہے. ان کا پہلا ڈرامہ آفتاب محبت ہے، 1897 میں لکھا گیا. اندر سبھا ڈرامہ میں سبز پری کس پہ عاشق ہوتی ہے؟ تو شہزادہ گلفام پر عاشق ہوتی ہے. یعنی کہ آپشن جو آپ کا ہے نیچے ہے، اور پہلا والا آپشن ہی صحیح ہو جائے گا. اردو قصیدہ نگاری، یہ کتاب کا نام ہے. کس کی کتاب ہے؟ ابو محمد سحر کی. اگر یہی کوشچن آپ سے کہہ دیتا کہ اردو قصیدہ نگاری کا تنقیدی جائزہ، تب آپ کا جواب کچھ اور ہوتا، اور وہ جواب ہوتا محمود الہی. لیکن یہاں پہ اردو قصیدہ نگاری صرف ہے، تو یہ کتاب ابو محمد سحر کی ہے. پہلوان سخن، سودا کو پہلوان سخن کس نے کہا؟ جب سودا کی موت ہو گئی تو ان کے استاد تھے شاہ حاتم، انہوں نے کہا تھا ہمارا پہلوان سخن مر گیا. تو یہ شاہ حاتم صحیح جواب ہو جائے گا. زندوں کی تعریف کو قصیدہ، مردوں کی تعریف کو مرثیہ کہتے ہیں. یہ جو قول ہے خواجہ الطاف حسین حالی کا ہے. حالی مثنوی کو سب سے مفید اور کارآمد صنف سخن قرار دیتے ہیں. مرثیہ کے ذریعہ اخلاق کی بہترین تعلیم دی جا سکتی ہے، یہ فرماتے ہیں. غزل کو حسن و عشق کے دائرے میں محدود کہتے ہیں، اور غزل اور قصیدہ کو خوشامد سے لبریز بتاتے ہیں، اور غزل اور قصیدہ کو عفونت میں سنڈاس سے بدتر قرار دیتے ہیں. تو یہ ہم نے آپ لوگوں کو بتا دیا کہ زندوں کی تعریف قصیدہ، مردوں کی تعریف مرثیہ ہے. یہ بات خواجہ الطاف حسین حالی نے کہی تھی. ٹھیک ہے، تو 90 سوالات ہو گئے. ٹھیک ہے، یہ چوتھی کلاس ہے. ایسے ہی مزید سوالات اگلی ویڈیوز میں ہم آپ لوگوں کو دستیاب کرائیں گے. آپ لوگ کلاس کو لائک نہیں کرتے، اس کا مجھے بہت دکھ ہے. آپ لوگ لائک کر کے شیئر بھی نہیں کرتے. لائک کرنے کا پیسہ نہیں لگتا ہے میرے بھائی، لائک کر دیا کرو. اوکے، خدا حافظ.